और भाई आज का सवाल ये है कि कुरान पाक में क़यामत का भी जिक्र है, साथ भी है और कहीं जलजला भी है। और क्या और तर्जुमे में अक्सर ये लिखा होता है कि तीनों का तर्जुमा है कि क़यामत की बात होगी। हम्म। तो क्या ये तीनों क़यामत ही कहलाएंगे या कोई इनको अलग अलग इवेंट सफर करेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप सुन देख रहे हैं वजदान मन की बात, हारून रशीद के साथ। हमारा आज का मौजू है कुरान मजीद के तर्जुमों में सात। एक कुरान मजीद में लफ्ज़ इस्तेमाल होता है सात, अल सात, सात, क़यामत, क़यामा, अल क़यामत, ज़लज़ला। तो जब तर्जमा करते हैं तो एक ही करते हैं कि क़यामत की बात हो रही है, यानी कि तर्जमा और तफसीर करने वाले ये साबित करने की कोशिश कर रहे होते हैं कि ये क़यामत की बात हो रही है। यही है ना? जी बिल्कुल। हाँ, मैंने भी काफी सारा इस पे गौर किया। तो नहीं, ऐसा नहीं है। इस पे हम मुख्तसर बात कर लेते हैं, ठीक है ना? अब जब भी कुरान मजीद पढ़ें, ठीक है, सात और चीज है, अल सात और चीज है, क़यामत और चीज है, ज़लज़ला और चीज है। इस तरह के बहुत सारी और भी चीजें हैं, अल कारिया भी कहते हैं, ठीक है। और इसके अलावा भी और इस तरह की काफी सारी चीजें होती हैं। यानी कि अजाब है ना, अजाब के मुख्तलिफ नाम है। अजाब के क्या है? मुख्तलिफ नाम है। जो इंसान अमाल करते हैं, जो काम करते हैं, उनके अमाल के जो रद्द अमल निकलते हैं, मतलब उसको क्या कहते हैं, अमल का रिएक्शन, रद्द अमल जो है, अमाल का जो रद्द अमल है वो, बुरे अमाल का जो रद्द अमल है वो बुरा ही होता है ना, तो वो अजाब है। तो ठीक है, तो मुख्तलिफ किस्म के अजाब हैं, ठीक है, उनके मुख्तलिफ नाम हैं, ठीक है। तो अब इस पे ना मैं आपको बताऊं, जो तो है क़यामत, वो सिर्फ एक है। वो क्या है? एक है। जहां कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने जब क़यामत का जिक्र करना होता है ना, तो उसको क़यामत ही अल्लाह ताला कहता है। क़यामत एक ही है जो अल्लाह ताला, यानी कि अल्लाह ताला ने जो चीज भी बनाई है ना, जो चीज भी बनाई है अल्लाह ताला ने उसको एक मुकर्रर हद उसकी मुकर्रर किया ना, उसका टाइम अल्लाह ने मुकर्रर किया है किसी भी चीज का। जैसे आपको अल्लाह ने पैदा किया, मुझे पैदा किया, तो हमारी अल्लाह ने मौत भी पैदा की है ना, हमारे कहर वक्त भी पैदा की है। किसी भी मखलूक को जब अल्लाह ने पैदा किया तो उसका एक एंड भी है, ठीक है ना? और किस चीज का एंड कब है ये कोई बशर नहीं जानता सिवाय अल्लाह के बनाने वाले के, ठीक हो गया। इसी तरह क़यामत भी एक, मतलब एक मखलूक है, एक इवेंट है। ये पूरी जमीन और आसमान, ठीक है, जो कुछ भी है, ये जो सियारा जिस पे हम बैठे हुए हैं, जिस पे हम रह रहे हैं, जिस पे जिंदगी पाई जाती है, जब इसको अल्लाह ने बनाया तो इसका भी एक आखिरी वक्त है, इसकी भी एक हद मुकर्रर है, ठीक है। इसका भी एक आगाज है तो इसका अंजाम भी है, इसका भी एक एंड है। जब इसका एंड है, जब इसने खत्म हो जाना है कि जमीन के ऊपर जिंदगी फिर नहीं पाई जाएगी, ठीक है, यानी कि एंड हो जाएगा, जब इस जमीन का भी एंड हो जाएगा तो उस लम्हे अल्लाह ताला क़यामत लाएगा। वो एक क़यामत है, ठीक है। तो क़यामत अल्लाह ने लानी है, यानी कि अल्लाह ने इस जमीन को पैदा किया है, इस पे हयात पैदा की है, इसको सजाया है, तो इसका एक एंड भी है। जो इसका एंड है ना, वो क़यामत है, ठीक है। क़यामत एक आखिरी घड़ी का नाम है। साथ कहते हैं घड़ी को, वक्त को। साथ किसको कहते हैं? घड़ी को, वक्त को। जब अल्लाह ताला कुरान में क़यामतों का साथ कहेंगे ना, तो उसमें कहेंगे कि आखिरी वक्त, आखिरी घड़ी, यानी कि उसमें को समय लग जाएगा कि ये क़यामत की बात की जा रही है, ठीक है। तो जो सात है, सात यानी कि एक खास वक्त, एक मखसूस घड़ी, लम्हे, ठीक है, उसमें किसी भी किस्म का आपको अजाब हो सकता है। अल्लाह ताला ने पहले जो रसूल भेजे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो अल्लाह ने रसूल भेजे, तो हर रसूल अपनी उम्मत को, अपनी कौम को जो दावत दे रहा है, उस दावत में ये पैगाम दे रहा है कि अगर तुम ये बुरे अमाल नहीं छोड़ोगे तो एक साथ आ जाएगी, यानी कि एक बुरा वक्त आपके ऊपर आ जाएगा, एक खराब घड़ी से आपको सामना करना पड़ेगा। वो घड़ी में आप तबाह और बर्बाद हो जाएंगे। वो कौन सी घड़ी है? वो जो जो भी घड़ी है, ठीक है, वो साथ है। उसमें जो अजाब आएगा वो उनके अमाल के मुताबिक आएगा कि वो किस तरह के अमाल कर रहे हैं और किस चीज में अमाल कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कौम नूह किस चीज से तबाह हुई? सैलाब से, तूफान से, ठीक है ना। तो वो उनका था अलसात, वो उनकी क्या थी? अलसात।
جب ان کو رسول حضرت نوح علیہ السلام دعوت دے رہے تھے تو وہ ان کو بتا رہے تھے کہ یہ تمہارے اعمال کی وجہ سے آپ کے اوپر چھوٹے چھوٹے عذاب اللہ کہیں گے. تو یہ کیا ہے؟ سات. یہ سات ہیں. اجل بھی اس کو کہہ لیتے ہیں. یہ سات ہے یا اجل بھی کہہ لیتے ہیں. یہ آپ کے اوپر چھوٹے چھوٹے عذاب آئیں گے. اگر تم رک جاؤ گے تو ان کا سلسلہ تھم جائے گا، ہم رک جائیں گے. اگر نہیں رکو گے، آگے بڑھو گے، تو پھر السات آئے گی، یعنی کہ ایک بڑا عذاب جو ہے نا اس کا آپ کو سامنا کرنا پڑے گا اور آپ مارے جائیں گے. وہ نہیں باز آئے. ٹھیک ہے. تو پھر اجل مسمہ آ گئی، مطلب السات آ گئی، یعنی کہ ان کا اینڈ آ گیا، اس قوم کا اینڈ ہو گیا. جیسے میں نے بتایا نا، ہر چیز کا اللہ نے اینڈ رکھا ہوا ہے. ملکوں کا بھی اینڈ ہوتا ہے، امتوں کا بھی اینڈ ہوتا ہے، قوموں کا بھی اینڈ ہوتا ہے. تو اس قوم کا اینڈ آ گیا تو ان پہ عذاب آ گیا سیلاب کا، طوفان کا. تو یہ ان کے لیے السات تھی، ختم ہو گئی. رسول نے السات سے ڈرایا تھا نا، تو وہ کہتے تھے تم لاؤ جسے تم ہمیں ڈرا رہے ہو اس کو لاؤ. تو وہ تو اس پہ قادر نہیں ہے. وہ کہتا ہے میں تو قادر نہیں ہوں. تو اللہ کو پتا ہے جو آپ مال کر رہے ہیں، اس امال کہ جو رد عمل ہے، ایک جو بڑا عظیم رد عمل اس کا جو ظاہر ہونا ہے وہ کعب ہونے، میں تو نہیں جانتا، یہ تو اللہ کو پتا ہے. لیکن میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں جو کر رہے ہیں نا، اس کا اینڈ یہ ہے، اس کا نتیجہ یہ ہے. اسی طرح فرعون کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا قرآن مجید میں جب پڑھے تو ان کے اوپر چھوٹے چھوٹے عذاب آتے تھے نا، مینڈکوں کا، ٹڈیوں کا خون کا آتا تھا نا. تو یہ سات تھی ان کے اوپر، یہ گھڑیاں تھی، یہ برا وقت تھا. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بتا رہے تھے کہ یہ آپ کے اعمال کا نتیجہ ہے، تو یہ رک جاؤ، نہ کرو، اللہ کی طرف پلٹو، شرک نہ کرو، کفر نہ کرو، کذب نہ کرو. وہ نہیں مانتے تھے. تو پھر انہوں نے کہا پھر آپ کے اوپر سات آئے گی. تو پھر وہ آ گئی نا، ختم ہو گئی. تو سات جو آتی ہے السات، چھوٹے عذابوں سے جو بڑا آخری عذاب ہوتا ہے جو کسی کو بالکل تباہ کر دیتا ہے، وہ السات ہے. تو رسول تو السات سے ڈراتے تھے، تو وہ تو آتی تھی نا. اسی طرح ہود علیہ السلام، سمود علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، جتنے بھی رسولوں نے اپنی قوموں کو ڈرایا، کس سے ڈرایا؟ سات سے ڈرایا نا، کہ چھوٹے چھوٹے عذاب آ رہے ہیں، اگر نہیں باز ہوگا تو سات آ جائے گی، بڑا عذاب آ جائے گا، وہ مارے گئے. ٹھیک ہے نا، یہ ڈرایا. تو زلزلہ بھی میرا حضرت لوط علیہ السلام کی جو قوم ہے ان پہ یہی آیا تھا نا، یہ پہاڑ پھٹے تھے، پتھروں کی بارش. تو یہ بھی ان کے اوپر اثرات تھی. ٹھیک ہے. اب دیکھیں وہ پانی میں غرق ہو گئے، ان کے اوپر طوفان آیا، اور کسی کو پتھروں کی بارش ہوئی، اور کہیں جو ہے نا ان کے اوپر شدید طوفان چلا، آندھی آئی زور کی. ایسے ہی ہے نا. تو یہ مختلف جو عذاب ہیں، یہ عذاب کو السات کہتے ہیں. مطلب السات ایک مخصوص وقت، ایک گھڑی، برا وقت ہے آپ کے اوپر جو آ سکتا ہے برے اعمال کی وجہ سے. ٹھیک ہے. تو وہ کون سا عذاب ہے؟ وہ جو قوم عمل کر رہی ہے اس کے مطابق آئے گا. ٹھیک ہو گیا نا. تو اس کو سات کہتے ہیں. تو جو زلزلہ ہے، زلزلہ یہ کیا ہے؟ یہ بھی سات ہے. ابھی ترکی میں زلزلہ آیا ہے نا، ابھی پاکستان میں بھی آیا، کئی جگہوں پہ آیا ہے نا. تو یہ کیا ہے؟ سات. یہ سات ہے. یعنی کہ انسان جو برے اعمال کر رہے ہیں اس سے یہ سات آ رہی ہے کہ زلزلہ آ رہا ہے. جب یہ بڑے لیول کا زلزلہ آئے گا نا تو اس کو کہیں السات. اس السات میں کیا ہوا؟ اس السات میں زلزلہ آیا. اس السات میں کیا ہوا؟ طوفان آیا. اس السات میں کیا ہوا؟ پتھروں کی بارش ہوئی. اس السات میں کیا ہوا؟ پانی میں غرق ہو گئے. اس السات میں کیا ہوا؟ تیز آندھی چلی، طوفانی آندھی چلی، بجلی کڑک چلی، جو بجلی کی کڑک ہے اس نے جکڑ لیا. یہی ہوا نا. تو یہ جب زلزلے کی ہم بات ہوتی ہے نا کہ زلزلہ آنا ہے، تو اس السات میں کیا ہوگا؟ زلزلہ آئے گا. زلزلے میں کیا ہوتا ہے؟ زمین ہلتی ہے، پھٹتی ہے. یہی ہے نا. تو سات سے کا جو آخری ایکسٹریم اور آخری لیول ہے وہ السات، یعنی کہ اس برے وقت میں عذاب کسی بھی چیز کو ہو سکتا ہے، جو آپ کام کریں اس طرح کا آپ کو عذاب پکڑ لے گا. قیامت وہ ہے کہ جب یہ زمین کے اوپر زندگی ختم ہو جائے گی، زندگی آگے نہیں چلے گی، زندگی پیدا نہیں ہوگی، یعنی کہ آپ سروائیو نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہو گیا نا. یعنی کہ یہاں پہ سب کچھ ختم ہو جائے گا نا، اینڈ ہو جائے گا. تو یہ ہے قیامت، یعنی کہ اجل مسمہ اس زمین کی، ماں پوری مخلوقات کے، کہ جو اس زمین سے مخلوق یا جو بھی اس زمین کے ساتھ جو بھی چیزیں، جو بھی مخلوق یا ستارے یا سیارے منسلک ہیں، وہ تمام کے تمام کا جب آخر وقت آ جائے گا، اینڈ آ جائے گا، تو اس کو ہم قیامت کہیں گے. قیامت اللہ لاتا ہے. سات یا السات انسانوں کے اپنے اعمال کی وجہ سے آتی ہے. ٹھیک ہے. تو جو ہمارے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، خاتم النبیین، انہوں نے ہمیں قیامت کے عذاب سے بھی ڈرایا. سارے رسول قیامت کے عذاب سے بھی ڈراتے ہیں اور اس برے عذاب کے رد عمل سے بھی ڈراتے ہیں.
کہ جو آپ کو عذاب پکڑ لے گا نا. تو اللہ کے نبی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے ہمیں برے اعمال سے روک لیا تھا, اس عذاب سے بھی بچا لیا تھا جو پچھلی قوموں پہ عذاب آیا تھا, یعنی کہ ہمارے اوپر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے ان کے اوپر اثرات نہیں آئی تھی. ٹھیک ہے, لیکن ان کو ایک بات سے ڈرایا گیا, زلزلے سے, ایسا ہی ہے نا, اور الکارے سے ڈرایا گیا. ٹھیک ہے, تو یعنی کہ جو الکارہ ہے وہ بھی ایک ساتھ ہے. اچھا اس ساتھ میں کیا ہوگا, الکارہ ہوگا. الکارہ کیا ہے, وہ ایک الگ چیپٹر ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح ہر عذاب کا ایک نام ہے. وہ عذاب کوئی بھی ہے, جب وہ نازل ہوتا ہے تو اس وقت کو, اس گھڑی کو سات یا سات کہتے ہیں, جو ایسے ایسے ہو جاتا ہے. یہ 2 منٹ بھی ہو سکتے ہیں, یہ 1 منٹ کا بھی ہو سکتا ہے, یہ 5 منٹ کا بھی ہو سکتا ہے, یہ 1 مہینے کا بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا نا. جیسے ترکی میں زلزلہ کتنی دیر کا آیا, کوئی آدھے گھنٹے کا تو نہیں آیا, کتنا آیا تھا وہ, 2 4 6 منٹ, اتنا ہی ہوتا ہے نا. یہ چیز ہوتی ہے. آگے سمجھ, اس پر بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب تمام سننے اور دیکھنے والوں کا بہت شکریہ. اگر آپ کو ویڈیو اچھے لگے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کر لیں. میرا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو حق بات کی آگاہی ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.